آقاسس نے فرمایا المحبت اساس المعارفہ، محبت معرفت کی بنیاد ہے، محبت معرفت کی بنیاد ہے، جتنی دل میں محبت ہوگی اتنی اللہ کی معرفت کھلے گی. یہ بہت ایک فنڈامنٹل ڈفرنس ہے جو اہل ذکر ہوتے ہیں نا اور جو ذکر کی حلاوت اور لذت سے محروم ہوتے ہیں ان کے اندر. علم دونوں میں ہوتا ہے، ایک کے اندر خشک علم ہوتا ہے اور دوسرے کے اندر محبت کی وجہ سے معرفت بڑھ جایا کرتی ہے. علم دونوں میں ہوتا ہے، معلومات دونوں میں ہوتی ہیں، ایک طرف ذکر کی وجہ سے محبت بڑھتی ہے اور چونکہ محبت معرفت کی بنیاد ہے، ایسے حضرات جو ذکر کرنے والے ہیں ان پہ اللہ کی ایسی ایسی معرفتیں کھلتی ہیں. اللہ اکبر.